بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. البران اي پی پی 18 جنوری 2024 امریکہ کے نامور ٹین سٹار راجیو رام اور ان کے برطانی جوڑی دار جو سیلیبری پر مشتمل تھرڈ سیڈڈ جوڑی آسٹریلین اوپن ٹینس ٹورنامنٹ میں مردوں کے ڈبلز مقابلوں کا فاتحانہ آغاز کرتے ہوئے دوسرے راؤنڈ میں پہنچ گئے. مردوں کے ڈبلز مقابلوں کی ابتدائی راؤنڈ میچ میں امریکہ کے نامور ٹین سٹار راجیو رام اور ان کے برطانی جوڑی دار جو سیلیبری پر مشتمل تھرڈ سیڈڈ جوڑی نے عمدہ کھیل پیش کرتے ہوئے برازیل کے مارسیلو میلو اور ان کے نیدرلینڈ کے جوڑی دار میٹ وی میڈل کوپ کو شکست دی. آسٹریلین اوپن ٹینس ٹورنامنٹ کے دلچسپ مقابلے میلبرن میں جاری ہیں. مردوں کے ڈبلز مقابلوں کے پہلے راؤنڈ میچ میں امریکہ کے نامور ٹینس اسٹار راجیو رام اور ان کے برطانی جوڑی دار جو سیلیبری پر مشتمل تھرڈ سیڈ جوڑی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہری برازیل کے مارسیلو میلو اور ان کے نیدرلینڈ کے جوڑی دار میٹ وی میڈل کوپ کو ٹائی بریک پر سٹریٹ سیٹس میں 7-6, 7-4 اور 7-5 سے شکست دے کر نہ صرف میگا یونٹ کا فاتحانہ آغاز کر دیا بلکہ دوسرے راؤنڈ کے لیے بھی کوالیفائی کر لیا. ویل ڈن. اور لاسٹ میں میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. والسلام, شکریہ.